بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، خطۂ ڈارک سیٹلائٹ میں دیکھا جائے تو وسطی اور بالائی سطح میں نیو دہلی اور شملہ، کوئٹہ، ملتان، سکھر کے علاقوں میں تیز تر ہواؤں کے جھونکے اور مغربی سلسلے جاری ہیں، جو کہ صوبہ پنجاب کی طرف آنے والے کشمیر، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، بلوچستان، سندھ کے علاقوں میں تیز تر ہواؤں کا پیش گوئی کی جاری ہے۔ ان علاقوں میں تیز تر آندھی اور طوفان کے آنے کے متوقع بہت زیادہ ہیں۔ پاکستان کے موسم کی بات کی جائے تو مانسون کے ساتھ ہوائیں چل رہی ہیں، جو کہ گزشتہ چند روزوں سے موسم خشک رہا اور سیلاب بھی شروع ہو چکا ہے، جس کے آنے سے بہت تیز تر بادل بننے اور سیلابی کی وجہ سے مانسون کی ہوائیں چلنا شروع ہو گئی ہیں، جو مغربی سلسلے کو بہت متاثر کریں گی۔ پنجاب کے علاقوں میں جیسا کہ دیکھا جا سکتا ہے کہ اسلام آباد کے شمالی اور وسطی علاقوں میں بھی پانی کا سلسلہ اور بھی شروع ہو چکا ہے، جو کہ سیلابی صورتحال میں دیکھنے کو مد نظر آ رہا ہے۔ اور لیہ کے علاقوں میں دیکھا جائے تو ان علاقوں میں بھی شمالی اور جنوبی وسطی علاقوں میں بھی پانی کا سلسلہ بہت تیز رفتار سے چل رہا ہے، جو کہ زیر اثر پانی کی سطح سے بخارات اور بادل کا بننا بھی متوقع بہت زیادہ ہو سکتی ہے، جس کے علاقوں سے بادل بنیں گے اور شدید بارشوں کی پیش گوئی بھی کی جا سکتی ہے۔